میرے مولا اے میرے آقا میری سجدہ گاہ اے تیرا روزہ اے صدا ہر سو زامنے آہو اے صدا ہر سو مالک ازلا والی مشہد آپ ہی تو ہے اے میرے مولا اے میرے مولا اکرام السلام علیکم اس وقت میں امام خمینی ایئرپورٹ تہران میں موجود ہوں اور مجھے آج نکلنا پڑ رہا ہے کیونکہ میرا گوا میں ایک مجلس بھی ہے اس میں نواخوانی کرنی ہے اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے محفل بھی ہے تو اس میں شرکت کرنی ہے اور بھی کئی معروف شاعر ہمارے ساتھ جا رہے ہیں تو اس لیے مجھے کیونکہ یہ ٹکٹ پہلے ہو گئے تھے تو اب ہم لوگ انشاءاللہ میرا قافلہ یہیں پہ ہے قم میں ہے وہ چار دن کے بعد آئے گا میں پہلے نکل رہا ہوں اور کافی اچھی یادیں ہیں عراق کی ایران کی اور باقی سیریا جناب جناب سلام اللہ علیہ کے روزے کی یہ سب دل میں لے کے احساس میں اور زیادہ اضافہ ہوا ہے مصائب میں اور زیادہ اضافہ ہوا ہے خاص طور سے جناب زینب اور جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے روزے پہ جب ہم لوگ گئے ہیں تو مصائب میں اور زیادہ احساس ہوا ہے بہت ہی مظلومہ بیوی ہیں اور آج تک ان کے روزے پر مظلومیت دیکھنے کو ملتی ہے تو انشاءاللہ کچھ ہی دیر کے بعد میں بھی دہلی ایئرپورٹ پہنچ جاؤں گا یہ آپ دیکھیں باہر مہان ایئر موجود ہے اور آپ سب بھی دعاؤں میں یاد رکھیں انشاءاللہ پھر کبھی کہیں اور زیارت پہ جائیں گے تو آپ کو پھر سے ایک ویلاگ وہاں کی زیارتیں بھی کرائیں گے اور ویلاگ بنائیں گے آپ کو انشاءاللہ ذرا سے مشرف کرائیں گے دعا میں یاد رکھیں خدا حافظ اے میرے مولا یبن الزہرا یبن الزہرا یبن الزہرا چلے ہیں کربلا سے ہم
میرے مولا خدا حافظ، چلے ہیں کربلا سے ہم، میرے مولا خدا حافظ، میرے سرور اسیر غم، میرے مولا خدا حافظ، تمہارے روضے پر ہم سب زیارت کرنے آتے تھے، زری کو دیکھ کر آنکھوں سے اشک غم بہاتے تھے، انہیں سب کا ہے دل میں غم، میرے مولا خدا حافظ، حبیب ابن مظاہر کی زری پانا لکھ لکھ کر سفارش پھر زیارت کی، کری ہے ہم نے رو رو کر، بلا لو پھر ہمیں ہمدم، میرے مولا خدا حافظ، کبھی مجلس کبھی نہا کبھی ماتم جو کرتے تھے، دعائیں فاطمہ زہرا ہمیشہ پاتے رہتے تھے، چلے ہیں اب وطن کو ہم، میرے مولا خدا حافظ، جناب حضرت عباس کے روزے پر جب جاتے مراد اپنی اور حالات غم ان کو تھے بتلاتے، ہے زخموں کا یہی مرہم، میرے مولا خدا حافظ، گلا کٹتا ہوا دیکھا ہمیرے مولا زینب نے، وہ خیمہ گاہ سے دوری وہ شدت دھوپ کی رن میں، ہے آنکھیں من زروں سے نم، میرے مولا خدا حافظ، وہ گنبد آپ کے روزے کا دیکھے جا رہا ہوں میں، اے مولا درز تیر دور ہوتا جا رہا ہوں میں، خدا
یہ بات جائے تھم میرے مولا خدا حافظ. وطن جب لوٹ کے آئے عجب حالت ہماری ہے، نہ دن کو چین آتا ہے نہ شب کو نیند آتی ہے، تڑپتے رہتے ہیں ہر دم میرے مولا خدا حافظ. شجاع اکود نزاکر ہے حسین ابن علی تیرا، اسے چہلوں میں اپنے رو پر پھر سے بلا لینا، پڑھے نوحا کرے ماتم میرے مولا خدا حافظ. چلے ہیں کر بلا سے ہم میرے مولا خدا.